मसीह यस्सु के जलाली मुक़द्दस फ़तामत नाम में तमाम बहनों और भाइयों की सलामती चाहता हूँ जो गलीलियन बाइबल सरमन चैनल पर खुदा के कलाम को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, सीख रहे हैं। और मुझे बड़ी खुशी हुई है कि चंद एक अहबाब सवालात भी कर रहे हैं, तो आपके सवालात भी मैंने सुने हैं, मुझ तक पहुँचे हैं। तो आप धीरज रखें, सवालात रखें, सवालात करते रहें। मैं हर सवाल का जवाब वीडियो की सूरत में आपकी खिदमत में पेश करता रहूँगा। तो हम बात ये कर रहे थे, बल्कि हमने पढ़ा है कि इब्ने आदम सब्बत का मालिक है। अच्छा, कुछ लोग सब्बत को तोड़ने का, सब्बत की नाफरमानी करने का सबसे बड़ा बहाना ये बना लेते हैं कि जी इब्ने आदम सब्बत का मालिक है। तो इब्ने आदम सब्बत का मालिक है, इस पर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। हमें इस हवाले के बारे में, इससे पहले कि मैं तफसीर करूं, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि किताब मुक़द्दस को पढ़ने वाले ईमानदार इस बात से बाखूबी वाकिफ़ हैं कि किताब मुक़द्दस में किसी भी जगह ये नहीं मिलता कि सब्बत के दिन शिफा नहीं दी जा सकती। भाई ये तो यहूदियों की, फ़कीहों और फरीसियों की अपनी बनाई हुई तफसीर थी, जिसकी पादाश में वो खुदावंद यीशु मसीह पर इल्ज़ाम लगा देते थे कि जी ये सब्बत को तोड़ रहा है। फिर तौरा में कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि आपको अगर भूख लगी है और आप खेत में से जा रहे हैं तो बालियां तोड़कर नहीं खा सकते। ये मैं आपको बताता हूं, तौरा में नहीं लिखा हुआ। लेकिन ये फ़कीहों ने, फरीसियों ने, जो फ़िक़ा थे, शरा के फ़िक़ा थे, उन्होंने ये अपनी तफसीरें कर रखी थी, फतवे जारी कर रखे थे, जिनकी पादाश में उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह पर भी फतवा लगा दिया कि ये सब्बत को तोड़ता है। अच्छा, जिन लोगों को फ़कीहों और फरीसियों के फतवों के साथ इतना प्यार है कि वो हर बात में यहूदियों के वैसे तो मुखालिफ होते हैं, लेकिन जब सब्बत तोड़ने की बारी आ जाए तो उन फतवों की तायद में खड़े हो जाते हैं। भाई सोचें ज़रा, मसीह पर उन्होंने बहुत से फतवे लगाए, ये मैं दूसरी वीडियो में बात करूंगा। ये सिर्फ फतवे ही थे उनके। तौरा की तालीम ऐसी नहीं है कि आप सब्बत के दिन शिफा नहीं दे सकते, आप सब्बत के दिन खुदा का काम नहीं कर सकते, आप सब्बत के दिन बालियां तोड़कर नहीं खा सकते। किताब मुक़द्दस में कहीं नहीं लिखा हुआ। असल में फ़की जितने भी थे, उन्होंने शरीयत खुदाबंदी की मुख्तलिफ तफासीर करके शरह खुदाबंदी को इस कदर सख्त बना दिया कि एक आम इंसान भाई इसको बोझ समझने लगा। यहूदी उलमा ने सब्बत की तफसीर करते हुए कुछ कवानीन बनाए, जिनको यहूदी फ़िक़ा की ज़ुबान में मिलाखयोत कहा जाता है। इसकी तफसील के लिए आप कामोसल किताब, उसके सफ़ा नंबर 500 पे जाइए, मिलाखयोत आपको वहाँ मिल जाएगा कि उन्होंने बहुत सी अपनी तफसीरें बना रखी थी, जिनकी पादाश में वो यस्सु को मुजरम ठहराते थे। खुदा की नज़र में यस्सु ने कहीं भी सब्बत को नहीं तोड़ा। तौरा की रोशनी में यीशु मसीह ने कहीं भी सब्बत को नहीं तोड़ा।
آج بھی بہت سی تفسیریں ہیں. ایک بندہ تفسیر کرتا ہے تو وہ دوسرے کو مجرم بنا دیتا ہے. بہت سے خدام ہیں وہ ایک دوسرے کو مجرم بناتے ہیں. بہت سی ڈینامینیشنز ہیں تفسیروں کی آڑ میں وہ ایک دوسرے کو مجرم بناتے ہیں. تو کیا سمجھ لیا جائے کہ وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں؟ خداوند یسوع مسیح سبت کی پاسداری کرتے تھے، لیکن جو قوانین فقہ نے بنا رکھے تھے، جو قوانین فریسیوں نے بنا رکھے تھے، ان کی پاداش میں، ان کی روشنی میں یسوع مسیح سبت کو توڑنے کا مرتکب تھا، جس کی نہ تو یسوع کو کوئی پرواہ تھی اور نہ ہمیں کوئی پرواہ ہے. ہاں، جو لوگ پرواہ کرتے ہیں، جو لوگ یقین کرتے ہیں فقیوں اور فریسیوں کا، کرتے رہیں. تو قاموس الکتاب صفحہ نمبر 500 پر ملاخیوت پڑھ کر دیکھیں، شاید آپ کو سمجھ آ جائے. ان ملاخیوت کے مطابق ایک عام انسان سبت کے دن 2 ٹانکے، کپڑا پھٹ گیا ہے نا، تو ملاخیوت کے مطابق، ملاخیوت کی جو تفسیر ہے اس کے مطابق ایک عام آدمی کپڑے کو سلائی کرنے کے لیے 2 ٹانکے نہیں لگا سکتا. اگر آپ کی اناج کی بوری کہیں کھل گئی ہے تو آپ اس میں 2 گانڈھے نہیں لگا سکتے. ملاخیوت کی روشنی میں، ملاخیوت کی جو فتوے ہیں ان کی روشنی میں آپ 2 ٹانکے 2 گانٹھ نہیں لگا سکتے، حالانکہ تورا میں ایسا کہیں نہیں لکھا ہوا. چھوٹی سے چھوٹی چیز آپ یہ ٹیشو پیپر اٹھا کر دوسری جگہ نہیں رکھ سکتے ملاخیوت کی روشنی میں. تو مزید اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ تالمود، اس کا ٹریک ہے شبات، اس کو بھی پڑھ کر دیکھ لیں. آپ کو پتہ چل جائے گا کہ فقیوں اور فریسیوں نے سبت کو لے کر کتنا زیادہ مشکل کر رکھا تھا لوگوں کو. سبت کو ماننا ایک عام انسان کے لیے کتنا مشکل تھا. تو خداوند یسوع مسیح نے ان کی تفاسیر کو نہیں مانا، ان کی بنائے ہوئے قوانین کو نہیں مانا، لیکن خدا کے کلام کو وہ مانتے تھے، تورا کو وہ مانتے تھے، خود شریعت خداوندی کے وہ فرما بردار تھے. آج بھی اگر ہم کسی کی تفسیر کو نہیں مانتے تو وہ ہم پر الزام کون سا لگائے گا؟ وہ کبھی یہ نہیں کہے گا کہ یہ جی میری تفسیر کو نہیں مانتے، بلکہ وہ الزام ہم پر یہ لگاتے ہیں، بہت سے لوگ ہم پر الزام لگاتے ہیں کہ یہ تو جی خدا کے کلام کو نہیں مانتے. یعنی ان کی نظر میں خدا کا کلام وہ ہے جو وہ تفسیر کر کے ہم پر تھوپنا چاہتے ہیں. تو اس وقت بھی ایسا ہی تھا. میں آپ کو بتاتا ہوں معاملہ کیا ہے. سبت کے روز گندم کی بالیاں توڑ کر اور ان کو مسل کر کھانا، یہ ایسا کام نہیں ہے جو معمولات زندگی کا کوئی حصہ ہو. یہ اس کا تعلق انسان کے پیٹ کے ساتھ ہے. اور خدا ظالم نہیں ہے، خدا باپ کھانے پینے سے منع نہیں کرتا. قربان جائیں جی فقیہ اور فریسیوں کی تفسیروں پر اس وقت کی، اور قربان جائیں آج بھی جو مسیحی علماء دین ہیں جو کبھی تو فقیہ اور فریسیوں کی مخالفت کر رہے ہوتے ہیں، اور جب بات آ جائے سبت کی تو فوراً چھلانگ لگا کر ان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. نہیں فقی ٹھیک کہہ رہے ہیں، فقی ٹھیک کہہ رہے ہیں، یسوع نے سبت توڑ دیا تھا، یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے. تو دیکھو لکھا ہوا ہے، بیان کن کا ہے؟ الزام کون لگا رہا ہے؟ اس حوالے میں جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے، خداوند یسوع مسیح نے اقرار کیا کہ ہو مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھ سے سبت ٹوٹ گیا، معاف کیجئے گا. اقرار کیا ہے. میں کیوں مانوں میرا یسوع سبت توڑتا تھا؟ میں نہیں مانتا. آپ مانتے ہو تو مانتے چلے جاؤ، میں تو یسوع کے ساتھ کھڑا ہوں.
آپ فقیوں اور فریسیوں کے ساتھ کھڑے رہو. یہ ساری باتیں سمجھانے کی غرض سے میں آپ کو کر رہا ہوں کہ باشعور بنے. آپ کا ضمیر جو ہے وہ خدا کا چراغ ہے، اس کو بجھنے نہ دیں. کتاب مقدس کو پڑھیں، اصل حقائق کو جانیں. تالمودی حلاقہ، جس کا مطلب ہے یہودی علماء کی وضع کرتا نمونہ زندگی، تو انہوں نے تو بھائی اپنی نمونہ زندگی اس قسم کی بنا رکھی تھی جس میں لوگ تنگ تھے، جو بوجھ سمجھنے لگے تھے. اس لیے تو یسوع مسیح نے فرمایا کہ اے بوجھ کے تھکے ماندے لوگوں سب میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا.